اسلام علیکم ناظرین. ناظرین گرامی, محمد فیاض پاک پتن سے تعلق رکھتا تھا, جس نے اپنی مدد آپ کے تحت جہاز بنایا. یہ جہاز کامیابی سے اڑتا اور لینڈ بھی ہوتا تھا. محمد فیاض نے جہاز تو بنا لیا, لیکن اس کا جرم صرف اتنا تھا, وہ ان پڑھ اور گوار شخص ہونے کے باوجود اتنی محنت کے ساتھ جہاز بنایا. اور جب یہ بات پنجاب پولیس کو پتا چلی تو پنجاب پولیس نے محمد فیاض کو اس کے جہاز سمیت پکڑ لیا. ناظرین گرامی, محمد فیاض نے آرمی چیف سے اپیل کی تھی کہ خدارہ اس کا جہاز اور اس کو جیل سے باہر نکالا جائے. بہرحال یہ تمام تر وقوع ایک تھانے تک محدود تھا, لیکن جب یہ باتیں میڈیا پر آئی تو ڈی پی او پاک پتن بھی سامنے آ گئے. ڈی پی او پاک پتن نے آج محمد فیاض کی قابلیت کو سراہتے ہوئے محمد فیاض کا جہاز واپس کیا ہے اور اس کے خلاف ہونے والی ایف آئی آر بھی خارج کی ہے. اس خبر کے پیچھے حقائق کیا ہیں جان لیتے ہیں اس ویڈیو میں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہم چھوٹی سی گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارا یہ چینل حسنا ٹی وی سبسکرائب کریں, گھنٹی کے نشان کو دبائیں. یہ تمام تر پروسیس بالکل فری ہے. ناظرین گرامی, ڈی پی او پاک پتن کی ہدایت پر اپنی محنت اور لگن سے جہاز بنانے والے محمد فیاض نامی شخص کو اس کا جہاز واپس کیا گیا ہے. ڈی پی او پاک پتن نے ہدایت کی کہ فیاض کو فوری طور پر اس کا جہاز واپس کر دیا جائے, جبکہ سول ایویشن کے حکام نے بھی فیاض سے رابطہ کیا ہے اور ایویشن ڈپارٹمنٹ کچھ ہی دنوں میں گھر آ کر محمد فیاض کا طیارہ بھی چیک کرے گی. سول ایویشن حکام نے ٹیلی فونک رابطے میں شہری فیاض سے خیریت دریافت کی اور اس کے والد کے بارے میں بھی پوچھا, جس پر فیاض نے بتایا کہ میرے والد دنیا میں نہیں. اتنا کہہ کر فیاض آبدیدہ ہو گیا. سول ایویشن حکام نے فیاض کو پہلے سے اپنے دفتر بلایا, لیکن پھر گھر آنے کا وعدہ کر لیا. یاد رہے کہ پاک پتن میں محنت کش نوجوان کو چھوٹا جہاز بنانا اس وقت مہنگا پڑ گیا جب 1 اپریل کو فیاض جہاز اڑانے کے لیے اپنے گھر سے نکلا اور پولیس نے نہ صرف محمد فیاض کو گرفتار کیا بلکہ اس کا جہاز بھی قبضے میں لے لیا اور اس کے خلاف مقدمہ بھی درج کیا. محمد فیاض نے آرمی چیف سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ آرمی چیف, میرا جہاز واپس دلوائیں. میں نے مقامی طور پر جو جہاز تیار کیا ہے وہ پولیس کی تحویل سے لے کر مجھے واپس دیا جائے. ناظرین گرامی, بے شک ڈی پی او پاک پتن نے جب معاملہ منظر عام پر آنے پر محمد فیاض کی حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ محمد فیاض کے ٹیلنٹ کو بھی سراہا, اور یہ بھی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ آرمی چیف کی انٹروینشن کی وجہ سے ہی ڈی پی او پاک پتن نے جہاز واپس کیا. بہرحال ہم محمد فیاض کی اس تمام تر قابلیت کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور حسنات ٹی وی کی ٹیم محمد فیاض کے ٹیلنٹ کو سلوٹ پیش کرتی ہے, جس نے غریب اور اپنی تمام تر کمزوریوں کو پس پردہ ڈال کر ایسا کام سر انجام دیا ہے جس میں انشاءاللہ اس شخص کا نام رہتی دنیا پر قائم رہے گا. اور ہمارے جتنے بھی پاک فوج کے افیسر ہیں جنہوں نے محمد فیاض کا جہاز واپس لینے میں مدد کی, ہم ان کو بھی سلوٹ پیش کرتے ہیں. اگر آپ ہماری ویڈیو سے متفق ہیں تو کمنٹ سیکشن میں اپنا اظہار خیال ضرور پوسٹ کیجیے گا. پاک آرمی زندہ باد, آرمی چیف پائندہ باد. جزاک اللہ.